السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ تمام خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دس از می اسد حیات اور آپ دیکھ رہے ہیں حیات آرٹ اینڈ کیلیگرافی۔ دوستو، آج اسائنمنٹ شیٹ پر ہم اسائنمنٹ پیپر پر ہم اسائنمنٹ لکھنا سیکھیں گے۔ اسائنمنٹ شیٹ سب سے پہلے آپ کے پاس ہونی چاہیے، پھر ایک کٹ مارکر جس سے آپ ہیڈنگز لکھیں گے، اور 604 یا 5 ان دونوں میں سے کوئی بھی، یا پھر اگر دونوں ہو تو ویل اینڈ گڈ۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس ایک پین ہو یا پھر ایک پینسل ہو جس سے آپ لکھ سکیں، اور کٹ مارکر کے ساتھ آپ ہیڈنگز لکھیں گے۔ دوستو، جیسے میں نے لکھا سورہ حجرات کے احکام، یہ بیسیکلی اس اسائنمنٹ کا ٹاپک ہے۔ اور پھر ہم بیسک جو اس کی سب سے پہلے چیز ہوتی ہے اس میں اسائنمنٹ میں، وہ ہوتی ہے اس کا تھوڑا سا انٹروڈکشن، یعنی وجہ تسمیہ، کیا وجہ تھی جو اس سورت کا نام رکھا گیا حجرات۔ تو دوستو، آپ اس میں سیکھیں گے کہ کس طرح ہیڈنگز دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ کس طرح لفظوں کے درمیان میں گیپ ہونا چاہیے، اور سب سے بیسیکلی جو چیز ہے وہ ہے میتھڈ، یعنی آپ سب سے پہلے صورت کا، یعنی جو بھی آپ کی اسائنمنٹ ہے اس کا میتھڈ کیا ہوتا ہے، کہ شروع میں آپ اس کا انٹروڈکشن لکھیں، پھر اس کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ جیسے جیسے آپ لکھتے جائیں تو آپ کی ہیڈنگز میں میچورٹی آنی چاہیے، یعنی جب آپ وجہ تسمیہ کو اگر انٹروڈکشن لے لیں تو وہ بہتر ہوگا، یعنی انٹروڈکشن، پھر اس کے بعد اس کی ایکسپلینیشن ون بائی ون آپ لوگوں نے کرنی ہے۔
दोस्तों एंड तक देखने का बहुत शुक्रिया, और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए हयात आर्ट एंड कैलीग्राफी की चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।